بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کی تمام کاوشوں کو، اللہ پاک آپ کی تمام محنتوں کو پورا کرے. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے، کمنٹس باکس میں بہت سے لوگوں کے کمنٹس آئے ہیں کہ ہم نے عملیات کی دنیا میں قدم رکھ دیا ہے. تو میری دعا ہے اور میرے والد صاحب کی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی باکمال، جیسا کہ میں نے الوہاب کا بتایا تھا، تو اسی طرح الرزاق کا یہ وظیفہ ہے، سب کو روزی دینے والا. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے بھی کہ جب بھی کوئی حاجت پیش آئے تو اپنے گھر یا مسجد کے صحن میں آپ نے دعا کرنی ہے سجدہ کر کے. تو آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، الرزاق، سب کو روزی دینے والا، بے شک اللہ پاک کے سوا ہمیں کوئی نہیں ہے جو رزق عطا فرمائے. اللہ پاک کے سوا ہمیں کوئی نہیں ہے کہ جو ہماری ذات کو کوئی ایک دانہ تک پہ مہیا کرے. ٹھیک ہے، نماز فجر سے پہلے جو شخص اپنے کمرے کے چاروں کونوں میں 10-10 مرتبہ یہ اسم پڑھ کے پھونک دیا کرے گا یا دم کرے گا، اس گھر میں کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوگی، بیماری نہیں کبھی آئے گی، مفلسی کبھی نہ آئے گی. منہ قبلے کی طرف لازمن رکھیے گا اور دائیں یعنی کہ سیدھے ہاتھ کے کونے سے آپ شروع کریں گے، منہ قبلے کی طرف لازمن رکھیے گا. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی بھی آپ کے گھر رزق کی تنگی نہیں آئے گی. الحمدللہ، اللہ کا باکمال، اللہ کا باکمال نام، بلند و بالا نام الرزاق. آج اسی کے ساتھ میں آپ کے ساتھ ایک پری کا عمل آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں. جیسا کہ الوہاب کی پری کا میں نے آپ کے ساتھ عمل آپ کو پیش کیا تھا، آپ نے کیا کرنا ہے، 9 چندی کی رات کو عمل شروع کرنا ہے اور آپ نے 40 دن کا عمل ہے، روزے بھی آپ نے ساتھ رکھنے ہیں. 40 دن تک آپ روزے رکھیں گے، پرہیز جلالی جمالی اور حصار کے ساتھ آپ عمل شروع کریں گے. 9 چندی جمعرات کو آپ عمل شروع کریں گے اور آپ نے کیا کرنا ہے، 2 نفل پہلے آپ توبہ کے پڑھیں گے پاک صاف، اور جو میں نے شرائط آخر میں دی ہیں وہ لازمن سن لیجئے گا. 2 نفل توبہ کے آپ پڑھیں گے، اول آخر 11-11 مرتبہ آپ درود شریف بھی پڑھیں گے اور 66,000 بار. ٹھیک ہے، یہ جو لفظ ہے الرزاق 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 پڑھ کے آپ نے 2 نفل شکرانے کے پڑھنے ہیں تاکہ پری کی تصویر یا پری کی حاضری ہو جائے. تصویر تو بنا اس بلّہ میں نہیں کہتی یا قابو تو میں نہیں کہوں گی، پری کی حاضری ہو جائے تو آپ اس سے چاہت سے بات کریں گے تو وہ بھی آپ کے لیے چاہت رکھے گی. اگر آپ دیکھیں گے، وہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ اگر جب پری حاضر ہوتی ہے تو اگر آپ لوگوں کی عادتیں اس کو پسند آ جائیں تو وہ پھر آپ کے ساتھ رہنا بھی پسند کرتی ہے. ٹھیک ہے، تو جس گھر میں پری ساتھ جو ہر وقت اللہ کا ذکر یا راضی کو کرتی ہو، میرا نہیں خیال کہ وہ گھر نایاب ہے، بہت ہی بلند بالا ہے. یہ پری آپ نے جب یہ پری حاضر ہو جائے، جب آپ شرائط طے کر لیں، جیسے میں نے آپ کو بتاتی ہوں شرائط طے کرنے ہیں، اسی طرح آپ شرائط طے کریں، لیکن اس کے آخر میں آپ نے ایک کاغذ اس پری کو دینا ہے. یہ پری اپنے ہاتھ سے اس کے اوپر سنہری حروفوں کے ساتھ الرزاق لکھے گی. ٹھیک ہے، الرزاق کچھ بھی لکھے گی تو یہ اس کے اوپر دم کرے گی کچھ پڑھ کے، اور وہ آپ نے اپنی جیب میں رکھ لینا. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کبھی آپ نہ بیمار ہوگے اور نہ ہی کبھی بھی آپ کے اوپر کوئی مفلسی یا تنگی، رزق کی تنگی کبھی بھی نہیں آئے گی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. جس کی بھی جیب میں آپ رکھوائیں گے، ایک ہفتہ وہ کاغذ جیب میں رکھوائیں، حفاظت کیجیے گا گم نہ ہونے پائے. تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے دیکھیے گا کتنی آپ کو اللہ پاک کی رزق کی دولت آپ کے پاس آتی، حلال رزق کی دولت. آپ کو پتا نہیں لگے گا کہ پیپ سے رزق آئے گا آپ کے پاس، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ کر کے دیکھے گا. اور پری سے کوئی بھی غلط کام کی پلیز کوئی گنجائش نہیں، ان سے غلط کام کروانے کا کبھی سوچئے گا بھی نہیں. اتنی نایاب چیزیں اللہ پاک آپ کو دیں گے تو آپ ان سے غلط کام لیں گے؟ میں تو کہتی ہوں ظالم ہے وہ شخص جس نے ہمارے اسلام کی یا میرے جو اللہ کے ناموں کی قدر نہ کی. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو اس عمل میں کامیابی عطا فرمائے۔ عمل کی کچھ شرائط ہیں وہ آپ لازمن سن لیں۔ عمل کی اجازت والی ویڈیو پیش کر دی گئی ہے، پوسٹ کر دی گئی ہے، وہ لازمن آپ دیکھ لیجئے گا۔ عمل نو چندی جمعرات کو آپ شروع کریں گے، اور جب بھی آپ عمل شروع کریں گے اس سے پہلے دو توبہ کے نفل پڑھیں گے تاکہ آپ اللہ پاک سے اپنی گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ آپ عمل میں کامیابی اختیار کریں۔ ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ آپ عمل کے توبہ کے نفلوں کے بعد آپ اپنا عمل شروع کرنے سے پہلے بزرگان دین کے آپ 4 سے 5 چراغ ضرور جلایا کریں، خاص کر نو چندی جمعرات کو۔ جب آپ عمل شروع کریں تو نو چندی جمعرات سے شروع کریں اور اپنے بزرگان دین کے نام کے چراغ ضرور جلایا کریں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت اچھا ہوتا ہے کیونکہ جس گھر میں چراغاں ہوتی ہیں وہاں پر جو ہیں پرندے اور جو موکلات ہوتے ہیں یا فرشتے ہوتے ہیں وہ بھی حاضری دیتے ہیں۔ اور ہمیشہ یاد رکھیں، عمل سے پہلے نیاز ضرور دلایا کریں، اللہ کی راہ میں ضرور تھوڑا بہت دیا کریں۔ اگر تو غریب ہیں تو 1.25 کلو 1.25 پاؤ، اور اگر آپ امیر ہیں یا صاحب استطاعت ہیں تو 1.25 کلو مٹھائی ضرور دیا کریں، جس کے اوپر آپ نیاز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے نواسے، آس رسلم کی آل اولاد، صحابہ اکرام، بزرگان دین اور موکلات، دین نور ستاروں کے موکلات کی، اور جس پری کا آپ نے عمل کرنا ہو یا جس موکل کا یا ہمزاد کا آپ نے عمل کرنا ہو اس کی نیاز ضرور دلایا کریں۔ خود بھی نیاز کھایا کریں، یہ جو بھی آپ دلاتے ہیں، اور بچوں میں بھی تقسیم کیا کریں کیونکہ چھوٹے بچوں کی دعا لگتی ہے، تو آپ لازمن یہ سب کیا کریں۔ عمل سے پہلے آپ نے حصار قائم کرنا ہے، حصار آپ کو میں نے بتایا ہے، درود تنزینہ کا حصار قائم کرنا ہے۔ 11 بار آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، اول آخر 7 مرتبہ درود تنزینہ پڑھنا ہے، آیت الکرسی 7 مرتبہ، اور چاروں کل 3-3 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر آخر میں درود شریف پڑھ کے پھونک مار کے اپنے جو آپ نے لی ہے، چھری لی ہے یا چاقو لیا ہے یا کوئی چھڑی لی ہے یا کوئی چاک لیا ہے، اس کا ساتھ آپ حصار قائم کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہ لازمن ہے۔ حصار کے اندر جب آپ بیٹھ جائیں گے تو رجت کی دعا آپ نے پڑھنی ہے، رجال غیب کی دعا میں نے پوسٹ کی ہے، رجت کی دعا پوسٹ کی ہے، اور موکلین کو سلام پیش کرنا ہے۔ اور جس جگہ بھی آپ بیٹھیں گے جگہ کا خاص خیال رکھیں گے، وضو اور غسل کر کے بیٹھیں گے، کپڑوں کو خوشبو سے موتر کر کے عطر لگا کے آپ نے بیٹھنا ہے، اور اگر بتیوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں، اس میں کنجوسی نہ کیا کریں کیونکہ یہ پریوں کی، مکلین کی خوراک ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ لازمن آپ کیا کریں۔ تنہائی اور یکسوئی ہونا بہت لازمی ہے، کہیں کسی قسم کا شور و غل نہ ہو، اس لیے آپ کو عشاء کے وقت کے عمل بتائے جاتے ہیں تاکہ مکمل خاموشی ہو۔ عمل کے دوران آپ نے جلالی جمالی پرہیز کرنا ہے، ترک حیوانات کرنا ہے، کسی بھی قسم کا جو ہے آپ نے گوشت، انڈا، مچھلی وغیرہ اس طرح کی چیزیں نہیں کھانی۔ اور جمالی جلالی پرہیز کے لیے آپ میری ویڈیو ضرور دیکھ سکتے ہیں، اور ویڈیو پر میں نے جو بھی ہے پوسٹ کی ہے، نو چندی جمعرات کی ویڈیو بھی پوسٹ کی ہے، وہ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اجازت کی ویڈیو پوسٹ کی ہے، وہ بھی لازمن دیکھ لیجئے گا۔ اور آپ لوگوں کو اگر کوئی مسئلہ پیش آتا ہے یا کوئی پریشانی ہے تو ڈسکرپشن میں نے اپنا جی میل آپ کو دے دیا ہے، آپ وہاں پر جا کے جی میل سے مجھے میسج کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی بات سنی جائے۔ لائیو اگر کوئی بات نہیں کرنے والی ہوتی تو اگر کمنٹس باکس میں نہیں کر سکتے تو وہاں پر جا کے آپ کر سکتے ہیں، یہ سہولت آپ کو دے دی گئی ہے۔ اگر آپ لائیو کریں گے تو کمنٹس میں وہی بات کریں جو آپ کو مناسب لگے۔ ٹھیک ہے، اس چیز کا آپ بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ عمل سے پہلے یا عمل کے بعد جب آپ ایک دفعہ حصار کے اندر بیٹھ جاتے ہیں تو کسی بھی بلا ضرورت آپ نے حصار سے باہر نہیں نکلنا۔ جہاں پر آپ نے چاک رکھا ہے یا چھری گاڑی ہے یا چھری یا کوئی لکڑی یا کوئی چاقو رکھا ہے، جہاں پہ حصار کا اینڈ کیا ہے وہاں سے آپ نے حصار کو کراس لگا کے حصار سے باہر جانا ہے اور پھر دوبارہ کے حصار کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اور حصار بڑا ہونا چاہیے، حصار کا دائرہ کھلا ہونا چاہیے تاکہ اس میں آپ چل پھر سکیں، کھڑے ہو سکیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو عمل کے دوران نیند آ جائے اور آپ لیٹ جائیں یا گر جائیں تو حصار سے باہر ہو جائیں۔ ٹھیک ہے، اس وقت جب بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کرتے ہو، اگر پہلی جب آپ آیات ادا کرتے ہو وہ چیز حاضر ہو جاتی ہے، ان چیزوں کا آپ خاص خیال رکھیں گے۔ پری اور موکل
سو جب بھی عمل میں وہ حاضر ہو جائیں ان سے بات آپ بالکل بھی نہیں کریں گے. یہ شرائط کے اندر بہت لازم ہے. جو بھی آپ کو میں شرائط بتا رہی ہوں ان کا خاص خیال رکھیں گے, اور جو بھی آپ ان سے شرط طے کریں گے وہ سوچ سمجھ کے طے کیجئے گا, اور ان سے آنے کا طریقہ بھی پوچھ لیجئے گا کہ ہم آپ کو کیسے بلائیں. سوچ سمجھ کے شرائط طے کریں. اگر وقتی طور پہ آپ کا ذہن کام نہیں کر رہا اور ان کی شرائط مشکل ہیں تو آپ ان سے کچھ وقت مانگے اور پھر شرائط طے کریں, ٹھیک ہے, اپنے آپ کو ریلیکس کر کے. اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے جب عمل میں پری یا موکل حاضر ہوتے ہیں, جب آپ کا آخری دن ہوتا ہے تو اسی وقت وہ حاضری دیتے ہیں, تو آپ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہو یا خوف کرتے ہو یا جو بھی ہے, تو اس سے بہتر ہے کہ آپ ان سے تھوڑا سا وقت لے لیا کریں. لوگ خوشی میں بھی جب وہ ایک خوبصورت جب پری کا عمل کرتے ہو تو ایک خوبصورت پری آتی ہے, ٹھیک ہے نا, بظاہر تو وہ اتنی خوبصورت ہوتی ہے اتنی کہ دنیا میں کبھی اس جیسی خوبصورت ہم نے کوئی لڑکی یا کوئی خاتون دیکھی نہیں ہوتی, ٹھیک ہے, پری اتنی خوبصورت ہوتی ہے. تو اس چیز کا خیال کریں, اس کی خوبصورتی پہ نہ جایا کریں. اس کے بھی اصول سخت ہوتے ہیں. وہ جو بھی شرائط آپ سے رکھے گی آپ سوچ سمجھ کے اس کے اوپر عمل کیجیے گا, اور اپنی شرائط بھی سوچ سمجھ کے ظاہر کیجیے گا, ٹھیک ہے, یہ وعدہ وغیرہ اس سے لے لیجیے گا. اگر وہ نہ مانے یا شرائط کے بعد یہ بات لازمی کہا کہ تمہیں قسم ہے, داؤد علیہ السلام کی اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی, اگر تم اپنی شرائط سے پھرو, ٹھیک ہے, یہ بھی قسم اس کو دے دیا کریں. غلط قسم کی شرائط کا کوئی بھی طریقہ اختیار نہ کریں. غلط قسم کی شرائط کریں گے تو اس کے سر انجام جو بھی ہوگا, جو بھی آپ کے ساتھ وہ کرے گی اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. ہم نے پہلے آپ کو بتا دیا ہے, غلط کام سے دور رہیں, نہ ہی ان سے غلط کام کروائیں اور نہ ہی ان سے غلط بات کریں, جو بھی آپ جس چیز کا بھی عمل کر رہے ہیں. اور بزرگان دین جو ہیں یا جو بزرگوں کی روحیں ہیں, اور جو یہ جنات اور حمزات اور جو پری ہیں اور مکلین ہیں, ان سے تو بالکل بھی کوئی غلط بات یا غلط کام نہ کروائیں تو ہی بہتر ہے. عمل میں ڈر خوف, ہر عمل میں ڈر خوف ضرور آتا ہے, یہ بات یاد رکھیے گا. جب آپ کو ڈر خوف یا کچھ ایسی چیزیں نظر آئیں تو یاد رکھیے گا کہ آپ کامیاب ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, ان چیزوں کا خاص خیال رکھیے گا. اگر آپ اس میں سے بھی کوئی رد بدل کرنا چاہتے ہیں تو عمل کی ذمہ داری آپ کی ہوگی, آپ اپنی مرضی سے کریں گے, ٹھیک ہے, اس کے ہم حقدار نہیں ہوں گے, اور نہ ہی مدرسے والے اس قسم کی کوئی آپ کے ساتھ حقداری لیں گے, ٹھیک ہے. ان سب شرائط کا آپ خاص خیال رکھیں گے. اب آ جائیں آپ اپنی عمل کی طرف سے. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ.